बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मल्टी स्ट्रीट चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो अफ़गानिस्तान पर हुकूमत करने वाली दुरानी सल्तनत की मुकम्मल दास्तान, तारीख़ी वाक़यात और दुरानी सल्तनत की मुख्तलिफ़ जंगों पर मबनी होगी और कैसे दुरानी सल्तनत ने हिंदुस्तान में अफ़गानियों के लिए रास्ते हमवार किए। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल मल्टी स्ट्रीट को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाजरीन, दुरानी सल्तनत अहमद शाह अब्दाली ने वस्ती एशिया, मशरक़ी वस्ती और जनूबी एशिया के कुछ हिस्सों में कायम की। नाजरीन, सल्तनत ने अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के जदीद दौर के ममालिक के साथ साथ शुमाल मशरक़ और जनूब मशरक़ी ईरान, मशरक़ी तुर्कमानिस्तान और शुमाल मगरबी हिंदुस्तान के कुछ हिस्सों पर हुक्मरानी की। नाजरीन, अहमद शाह अब्दाली मोहम्मद ज़मान खान अब्दाली, जो अब्दालों का सरदार था, का बेटा और नादर शाह अफशार का कमांडर था। अहमद शाह के इंतकाल के बाद अब्दाली नस्ल दर नस्ल अफ़गानिस्तान के वारिस रहे। अपने कबीले में तफरीक पर फतह हासिल करते हुए जून 1747 में अहमद शाह अब्दाली ने अफ़गानिस्तान को महफूज बनाया और अफ़गानिस्तान का बादशाह बना। नाजरीन, इनके इल्हाक के बाद अहमद शाह अब्दाली ने अपना कबायली नाम बदलकर दुरानी रख दिया। इसके बाद अहमद शाह दुरानी के नाम से मशहूर हुआ। जून 1747 में नादिर शाह अफशार की मौत के बाद अहमद शाह दुरानी ने कंधार के इलाके पर दावा किया। इसी साल में इसने गजनी, काबल और पेशावर को फतह किया। नाजरीन, सन 1749 में मुग़ल हुक्मरान ने शुमाल मगरबी हिंदुस्तान के बेशतर हिस्से पर खुद मुख्तारी को अफ़गानों के हवाले कर दिया था। नाजरीन, इसके बाद अहमद शाह मशहद पर कब्ज़ा करने के लिए मगरब की तरफ रवाना हुआ, जिस पर शाहरुख शाह का राज था। इसके बाद इसने हिंदुकश के शुमाल में वाक़िया इलाकों को अपने मतहत करने के लिए फ़ौज भेजी और मुख्तसर तरतीब में तमाम मुख्तलिफ़ कबाइल इसके मकसद में शामिल होने लगे। नाजरीन, अहमद शाह अब्दाली और इसके फ़ौज ने कश्मीर और पंजाब के इलाके पर कब्ज़ा करते हुए 4 बार हिंदुस्तान पर हमला किया। नाजरीन, सन 1757 के अवाइल में इसने दिल्ली को बरतरफ कर दिया, लेकिन जब तक के हुक्मरान ने अहमद शाह दुरानी के पंजाब, सिंध और कश्मीर पर गलबा कबूल कर लिया, तब तक इसने मुग़ल ख़ानदान को बराए नाम ही अपने इक़्तिदार में रहने की इजाज़त दी। नाजरीन, 1772 में अहमद शाह दुरानी की मौत के बाद इसका बेटा तैमूर शाह दुरानी ख़ानदान का अगला हुक्मरान बना, जिसने काबिल को सल्तनत का नया दारुल हुकूमत बनाने का फ़ैसला किया और इसने पेशावर को मौसम सरमा के लिए दारुल हुकूमत के तौर पर इस्तेमाल किया। नाजरीन, दुरानी सल्तनत को अफ़गानिस्तान की जदीद रियासत के बुनियाद समझा जाता है। अहमद शाह दुरानी को बबाए कौम के नाम से मसूम किया जाता है। नाजरीन, सन 1709 में सूबा कंधार के गलीजी कबीले के सरबराह मीर वीस होटक ने सफ़ेद पारसियों से आज़ादी हासिल की। 1722 से 1725 तक इनके बेटे महमूद होटक ने मुख्तसर तौर पर ईरान के बड़े हिस्सों पर हुकूमत की और अपने आप को शाह फारस का ऐलान किया। ताहम होटक ख़ानदान अफशरियों के ख़ात्मे और जलावतनी के बाद मुकम्मल तौर पर इख्तिताम पजीर हुआ, जिसकी सरबराही फारस के नादर शाह अफशार ने की। नाज़रीन, सन 1747 एक ऐसी सियासी शख्सियत की ज़ाहरी शक्ल का निशान है जो फ़ारसी और मुग़ल दोनों सल्तनतों से आज़ाद है। जुलाई 1747 में कंधार के शहर के करीब एक लोया जिरगा इख्तिताम पजीर हुआ, जब अहमद शाह दुरानी को अफ़गानों का नया कायद मुंतखब किया गया। इसी तरह दुरानी ख़ानदान की बुनियाद रखी गई। दूसरे दावेदारों से छोटा होने के बावजूद अहमद शाह के पास इसके हक़ में मुतअद्दिद मग़लूब अंसर थे। वो सियासी पस मंज़र के एक काबिल एहतराम कुंबा से ताल्लुक़ रखते थे, ख़ासकर जब से इनके वालिद ने हरात के गवर्नर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी, जो अफ़गानों का दिफा करते हुए जंग में मारे गए थे। नाजरीन, अहमद शाह का पहला फ़ौजी इक़दाम गजनी को गलजी से पकड़ना और काबल और पेशावर को मुग़ल के मुकर्रर करदा गवर्नर नासिर खान से लड़ना था। सन 1749 में मुग़ल शहंशाह अहमद शाह बहादुर को अपने हमले को अफ़गान हमले से बचाने के लिए सिंध, पंजाब के इलाके और दराए सिंध में अहम शाह दराए अहमद शाह दुरानी के हवाले करने पर आमादा किया गया। नाजरीन, इसी तरह बगैर किसी लड़ाई के मशरिक़ में खासी हदूद हासिल करने के बाद अहमद शाह मशहद पर कब्ज़ा करने के लिए मगरब की तरफ मुतवज्जा हुआ, जिस पर नादिर शाह अफशार के पोते शाहरुख अफशार ने हुक्मरानी की। इसके बाद अहमद शाह ने हिंदुकश पहाड़ों के शुमाल में वाक़िया इलाकों को अपने मतहत करने के लिए एक फ़ौज भेजी। नाजरीन, कलील तरतीब में ताकतवर फ़ौज ने शुमाली अफ़गानिस्तान के ताजक,
ہزارہ، ازبک، ترکمن اور دیگر قبائل کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ احمد شاہ درانی نے تیسری مرتبہ مغل سلطنت کی باقیات پر حملہ کیا اور پھر کشمیر اور پنجاب کے علاقوں پر مستحکم کنٹرول کیا، جس کے تحت لاہور پر افغانوں کا اقتدار رہا۔ اپنے دوسرے بیٹے تیمور شاہ کو اپنے مفادات کی حفاظت کے لیے چھوڑ کر احمد شاہ درانی ہندوستان سے واپس افغانستان چلے گئے۔ ناظرین، سن 1707 میں شہنشاہ اورنگزیب کی موت کے بعد شمالی ہندوستان میں مغل اقتدار کا خاتمہ ہوتا چلا گیا تھا۔ اس معاہدے کے ذریعے مراٹھوں نے اپنے دارالحکومت پونے سے پورے ہندوستان کو عملی طور پر کنٹرول کیا اور مغل کی حکمرانی صرف دہلی تک ہی محدود رہی۔ مراٹھا اب اپنے شمالی مغربی علاقوں کی طرف اپنے کنٹرول کے علاقے کو وسعت دینے پر دباؤ ڈال رہے تھے۔ ناظرین، احمد شاہ درانی نے مغلوں کے دارالحکومت کو ختم کر کے ان کا مال لوٹ لیا۔ ناظرین، افغانوں کا مقابلہ کرنے کے لیے پیشوا بالاجی نے راگھو ناتھرا کو بھیجا۔ اس نے پنجاب میں رہلوں اور افغانی فوجی دستوں کو شکست دی اور تیمور شاہ اور اس کے دربار کو ہندوستان سے بے دخل کرنے میں کامیابی حاصل کی اور لاہور، ملتان، کشمیر اور دیگر صفوں کو اٹک کے ہندوستانی حصے میں مراٹھا حکمرانی کے تحت لایا۔ ناظرین، اس طرح 1757 میں قندھار واپسی پر احمد کو ہندوستان واپس آنے پر مجبور کیا گیا اور مراٹھا کانفیڈریسی کے زبردست حملوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ناظرین، احمد شاہ درانی نے مراٹھوں کے خلاف جہاد کا اعلان کیا اور مختلف افغان قبائل کے جنگجو اس کی فوج میں شامل ہوئے، جس میں خان قلات کے میر قلعہ ناصر اول کی کمان کے تحت بلوچ لوگ بھی شامل تھے۔ صبا خان کنولی کو تمام فوجی دستوں کا آرمی چیف منتخب کیا گیا۔ ابتدائی جھڑپوں کے بعد شمالی مغربی ہندوستان میں مراٹھوں کے بہت بڑے دستوں کے خلاف افغانوں کی فتح ہوئی اور 1760 تک احمد شاہ اور اس کی فوج لاہور پہنچ چکی تھی اور مراٹھوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار تھی۔ ناظرین، احمد شاہ درانی اپنی فوج سے کہیں زیادہ بڑی جنگیں جیتنے کے لیے مشہور تھے۔ ناظرین، 1760 تک مراٹھا گروہوں نے سداشیو راؤ باؤ کی کمان میں ایک بڑی فوج میں اتحاد کر لیا تھا۔ ناظرین، پانی پت کی تیسری جنگ 14 جنوری 1761، جس میں بڑے پیمانے پر مسلمان اور بڑے پیمانے پر ہندو لشکروں کے مابین لڑی گئی۔ مراٹھوں کو فیصلہ کن شکست دینے کے باوجود احمد شاہ کا اپنے ڈومینز پر پرامن کنٹرول بہت سے چیلنجوں کی وجہ سے ختم ہو گیا تھا۔ جہاں تک نقصان کا تعلق ہے، پانی پت کی تیسری جنگ میں افغانوں کو بھی بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ اس سے پنجاب پر اس کی گرفت کمزور ہو گئی، جو بڑھتی ہوئی سخت مسئلوں کی ضد میں آ گئی۔ پانیانی کی تیسری جنگ میں درانیوں نے 14 اگست 1761 کو فیصلہ کن طور پر مراٹھوں کو شکست دی۔ پانی پت میں شکست کے نتیجے میں مراٹھوں کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا اور یہ پیشوا بالاجی راؤ کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا۔ کئی اہم جرنیلوں کے علاوہ انہوں نے پانی پت کی لڑائی میں اپنے بیٹے کو کھو دیا تھا۔ پانی پت میں فتح احمد شاہ درانی کی طاقت اور افغان طاقت کا ایک اعلیٰ مقام تھا، تاہم اس کی موت سے قبل ہی سلطنت کا قلعہ کما ہونا شروع ہوا۔ سن 1762 میں احمد شاہ درانی نے سکھوں کو محکوم بنانے کے لیے چھٹی بار افغانستان سے راستے عبور کیے۔ اس وقت سے سلطنت کا تسلط اور کنٹرول ڈھیلنا شروع ہوا اور درانی کی موت کے وقت اس نے سکھوں کے ساتھ ہی پنجاب کو مکمل طور پر کھو دیا تھا۔ اس طرح ازبکوں کو شمالی علاقوں کے پہلے نقصانات سے ان کے ساتھ سمجھوتہ کرنے کی ضرورت تھی۔ ناظرین، اس نے لاہور پر حملہ کیا اور ان کے مقدس شہر امرتسر کو لینے کے بعد ہزاروں سکھوں کے باشندوں کا قتل کیا اور ان کے معزز گولڈن ٹیمپل کو تباہ کر دیا۔ 2 سال کے اندر ہی سکھوں نے دوبارہ بغاوت کر کے اپنے مقدس شہر امرتسر کو دوبارہ تعمیر کیا۔ ناظرین، احمد شاہ درانی نے سکھوں کو مستقل طور پر محکوم رکھنے کے لیے متعدد بار کوشش کی، لیکن ناکام رہا۔ سن 1762 میں جب پنجاب میں ہزاروں سکھوں کو ہلاک کیا گیا تو درانی فوج نے واگ الگاری کو اکسایا۔ احمد شاہ کو بھی شمال میں دیگر سرکشیوں کا سامنا کرنا پڑا اور آخرکار اس نے اور بخارا کے ازبک امیر نے اس بات پر اتفاق کیا کہ امور دریا ان کی زمینوں کی تقسیم کا نشان لگائے گا۔ ناظرین، احمد شاہ قندھار کے مشرق میں پہاڑوں میں واقع اپنے گھر واپس چلے گئے، جہاں 14 اپریل 1773 کو ان کا انتقال ہو گیا۔ انہوں نے قبائلی اتحادوں اور دشمنیوں میں توازن قائم کرنے اور قبائلی تواناؤں کو بغاوت سے دور کرنے میں ایک قابل ذکر حد تک کامیابی حاصل کی تھی۔ انہوں نے احمد شاہ بابا یا افغانستان کے والد کی حیثیت سے شناخت حاصل کی۔
ناظرین، اگر آپ کو افغانستان کی سلطنت درانی کی مکمل داستان پر مبنی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل ملٹی سیٹ کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔